اردو میں بہت سے الفاظ ایسے ہیں جن پر زیر زبر پیش لگانے سے پوری طور پر معنی بدل جاتے ہیں، جن کو جاننا نہایت ضروری ہے۔ آج ہم کچھ ایسے ہی الفاظ بتائیں گے۔ آداب ناظرین، میں ہوں آپ کا دوست ایم خورشید خان، آپ کا میں استقبال کرتا ہوں اردو ادب چینل میں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ پہلی مرتبہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو دیکھ کر اس طرح کے الفاظ آپ کو بھی یاد آ رہے ہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، انشاءاللہ ویڈیو بنانے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی۔ آئیے ناظرین شروع کرتے ہیں۔ کنارہ، یہ لفظ ہے، اس کے معنی ہیں ساحل، لب دریا، سرا، علیحدگی، جدائی، حد، انجام، پلو، گوٹ، حاشیہ، فیتہ وغیرہ، یہ اس کے معنی ہیں کنارہ کے۔ اس پر تہذیب حافظ صاحب کا بہت مشہور شعر ہے، اپنی مستی میں بہتا دریا ہوں، اپنی مستی میں بہتا دریا ہوں، میں کنارہ بھی ہوں بھنور بھی ہوں۔ لفظ ہے کنارہ کشی، جدائی، علیحدگی، قطع تعلق، یعنی کہ بالکل تعلق ختم کر دیا، قطع تعلق، کسی سے بالکل رشتہ ختم کر دینا، اس کے معنی میں آتی ہیں قطع تعلق۔ اور کنارہ کشی ہونا یہ ایک محاورہ ہے اور بہت استعمال ہوتا ہے کہ کنارہ کشی کر لی گئی۔ اسی طرح ہے کناری، کناری ایک لفظ آتا ہے، اس پہ زیر لگ گیا ہے صرف، اور اس کے معنی آ جاتے ہیں دو پٹوں وغیرہ کے کنارے پر لگانے والا نیلا گوٹا، کناری، جو اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ گھر میں عورتیں ہوتی ہیں تو وہ کناری لگواتی ہیں دوپٹوں پہ، تو دوپٹوں وغیرہ کے کنارے پر لگانے والا نیلا گوٹا، کناری کے لفظ وہاں استعمال ہوں گے۔ لفظ ہے کنایا، کنایا یہ ایک سند کا نام ہے، کنایا سند کا نام ہے، اور اس کے معنی ہے اشارہ، مطلب، معنی، مراد، یعنی کہ مجازی معنی کنایا۔ اور اس پر ایک مشہور شعر ہے جلیل مانک پوری کا، نہ اشارہ نہ کنایا، نہ تبسم نہ کلام، پاس بیٹھے ہیں مگر دور نظر آتے ہیں، بہت مشہور شعر ہے جلیل مانک پوری کا۔ یہ لفظ ہے کنار، کنار لفظ ہے، اس کے معنی ہیں گھوڑے کا زکام، گھوڑے کا زکام۔ کنارہ کرنا، یہ بھی ایک محاورہ ہے، کنارہ کرنا یہ ایک محاورہ ہے جس کے معنی ہیں علیحدگی اختیار کرنا، الگ ہونا، چھوڑ دینا، باز آنا، گوشہ نشین ہونا، دست بردار ہونا، بچنا، یہ تمام معنی کنارہ کرنے کے آتے ہیں۔ ناظرین آج ہم نے آپ کو بتایا کنارہ، کناری، کنارہ کشی، ان سب پہ آپ کو یہ ہماری چھوٹی سی ویڈیو کیسی لگی، اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور کمنٹ باکس میں لکھ کر بھیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر آپ سے دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔